کمشنر پولیس عبدل قیوم خان نے کہا ہے کہ رات کے کرفیو کی مکمل برخاستگی کا ایک یا دو دن میں فیصلہ کیا جائے گا۔ انہوں نے نماز جمعہ کے پرم طور پر گزر جانے پر اطمینان کا اظہار کیا۔ میڈیا سے بات چیت کے دوران کمشنر نے اعلان کیا کہ جمعے کے دن کرفیو کی نرمی میں اضافہ کر دیا گیا ہے، رات 10 بجے تک کرفیو میں نرمی رہے گی۔ تاہم کمشنر پولیس نے انتباہ دیا کہ شہر کی پرم فضا کو مقدر کرنے والوں پر پولیس کی نظر رہے گی، اور اگر کوئی اس طرح کی حرکت کا مرتکب پایا گیا تو ان کی روڈی شیٹ کھول دی جائے گی۔ کل پھر ایک بار سچویشن کا جائزہ لینے کے بعد ہم لوگ یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ رات کا کرفیو رکھنا ہے یا پوری طرح سے برخاست کر دینا ہے۔ اس کا اعلان کل، شاید کل شام کو ہوگا۔